کہ دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، ہر دل میں نگہ ہوتا ٹھکانہ رسول کا، ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانا رسول کا، ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانا رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانا رسول کا۔ ابھی شیر سماعت کیجیے، پورا مطمئن کہتی ہے، یا رسول اللہ جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، تب تک نہ ہوگا خلد میں جانا رسول کا، تب تک نہ ہوگا خلد میں جانا رسول کا، تب تک نہ ہوگا خلد میں جانا رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانا رسول کا۔ اور یہ شعر پیش کراؤں، پورا علماء دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بلند آواز سے بولے، یا رسول اللہ، کہ ظالم غریب روک نہ پائے گی پھر ہمیں، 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 کب جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا، جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا، جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا۔ بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو ڈاکٹر، سبحان اللہ، جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانا رسول کا، اسلام تیری آن بچانے کے واسطے، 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 کربل میں لٹ گیا ہے گھرانہ رسول کا، کربل میں لٹ گیا ہے گھرانہ رسول کا، کربل میں لٹ گیا ہے گھرانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا۔ بہت اچھا بھائی، سبحان اللہ۔ شیر شاعر اسلام جناب رام پوری صاحب کی جانب سے پیش کرا، سمائیں پورا علماء کہہ دیے، یا رسول اللہ، ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں، ملتا ہے اور ہمیشہ اے سنیوں، ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں، ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں، کیا احمد رضا کے در سے خزانہ رسول کا، احمد رضا کے در سے خزانہ، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، جشن غوث الورا،
مسلک اعلی حضرت سرزمین شاہگڑھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں, ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں. احمد رضا کے در سے خزانہ رسول کا, احمد رضا کے در سے خزانہ رسول کا. ان مکتا پیش کرنا سماعت سنائے. جو جو لوگ اپنی آواز سے محبت کرتی ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بلند آواز سے بولے یا رسول اللہ. شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر, شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر, شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر, شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر. کیا محفل میں گا رہا ہے ترانہ رسول کا, محفل میں گا رہا ہے ترانہ رسول کا, محفل میں گا رہا ہے ترانہ رسول کا. دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا, ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانہ رسول کا. اپنے شہر کے جلسے ریکارڈ کرانے یا پھر انٹرنیٹ پر لائیو کرانے کے لیے سمپرک کریں عاقب سائبر ورلڈ. کانٹیکٹ نمبر ہے 9058962281.